अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेडिकेट टॉक्स की एक और नई एपिसोड में। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में एक बहुत अमेजिंग से गेस्ट मौजूद हैं। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर मोहम्मद जाहिद ने, जो कि कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन हैं, MBBS DCH MD हैं और साथ ही साथ अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं लेडी रिफत सेंटर हॉस्पिटल मलीर में, तस्लीम मेडिकल हॉस्पिटल सऊदाबाद में। डॉक्टर साहब से आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर गुफ्तगू करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुतालिक थोड़ा सा डॉक्टर साहब से उनके बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे एंड देन हम टॉपिक की तरफ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। सबसे पहले बहुत बहुत आपको वेलकम करते हैं हमारे आज के पॉडकास्ट में। थैंक यू जी। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का हमारा फॉर्मेट है जिसमें हम थोड़ा सा डॉक्टर साहब से, जितने भी हमारे पास डॉक्टर्स हजरात आते हैं, उनकी बायोग्राफी जानते हैं रिलेटेड टू मेडिसिन, कैसे आगाज़ हुआ, ये फील्ड किस तरीके से आपको इवॉल्व करती है। अगर मैं आपसे सबसे पहला ही सवाल पूछूं, डॉक्टर जाहिद मुझे बताइएगा कि डिड यू डिसाइड, बचपन से आपको था कि मैंने बड़े होकर डॉक्टर ही बनना है, या एक्सीडेंटल आप डॉक्टर बन गए? देखिए, एक्चुअली हर इंसान की लाइफ में कभी कुछ ऐसा टर्न आता है कि जैसे कहते हैं ना कि टर्निंग पॉइंट। राइट। तो मेरी लाइफ में भी वो टर्निंग पॉइंट आया। तो देन उसके बाद फिर मैंने डिसाइड किया कि नो, अब मुझे जो है ना वो अपनी एजुकेशन की तरफ आना है। और मैं जो है वो अपना इंस्पायर हुआ क्योंकि बड़े अच्छे हमारी फैमिली फिजिशियन थे, उनसे बहुत अच्छी हमारी फैमिली टर्म्स थी। राइट। उनकी पर्सनालिटी से, उनके बात करने के तरीके से, उनके जो है वो बच्चों के साथ जिस तरह वो डील करते थे, बड़ों के साथ डील करते थे, उससे मुझे बहुत इंस्पायर किया। फिर मैंने बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, अमूमी तौर पर हम ये देखते हैं कि जितने भी डॉक्टर्स होते हैं या मेडिसिन की फील्ड से जो लोग होते हैं, उनकी जो एकेडमिक्स वाली जर्नी है, फिर जब वो प्रैक्टिस में आते हैं तो हम देखते हैं कि एक लॉन्ग जर्नी है, कभी ना ख़त्म होने वाली। डॉक्टर साहब, ऐसे में कभी आपको लगा कि बीच में किसी ऐसे लम्हे में जब आप भी थोड़े से डिमोटिवेटेड हुए हों, तो हु वाज द ड्रिवन फोर्स जिन्होंने आपको हमेशा मोटिवेटेड रखा कि नहीं, ये चीज़ करते रहना है, पढ़ते रहना है, आगे काम करते रहना है? देखिए, इनिशियली तो जो मोटिवेटिंग फोर्स थी वो मेरी वालदा, मेरी मदर। राइट। उन्होंने मुझे हमेशा मोटिवेट किया, पढ़ो पढ़ो। एक्चुअली वो खुद एक एजुकेशनिस्ट थी, रिटायर्ड प्रिंसिपल हैं गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की। तो जाहिर सी बात है फिर हमारी फैमिली में जो है वो रुझान था पढ़ाई की तरफ। और उनकी सख्ती भी बहुत ज़्यादा थी कि पढ़ना है प्रॉपर, ताकि ज़िंदगी में कुछ और इज्जत के साथ कर सकें। बिल्कुल सही। तो सबसे पहली मेरी मोटिवेशन थी मेरी वालदा, ठीक है, फॉर ग्रेजुएशन और बिकमिंग अ डॉक्टर। देन आफ्टर दैट पोस्ट ग्रेजुएशन में मुझे सपोर्ट किया, मुझे मोटिवेट किया जिन्होंने, वो है मेरी वाइफ। राइट। शी इज़ ऑल्सो अ डॉक्टर, शी इज़ अ गायनेकोलॉजिस्ट। तो उन्होंने मुझे बहुत मोटिवेट किया। उन्होंने मेरी जो है वो ट्रेनिंग्स होती हैं, आपको पता है ट्रेनिंग्स लॉन्ग आवर्स होते हैं, ऑब्वियसली 30 आवर्स, मोर देन 24 आवर्स की जो है वो घर से बाहर और हेक्टिक और ड्यूटीज और कॉल्स, उन्होंने जो है वो मुझे बहुत सपोर्ट किया। सही, बिल्कुल सही। अच्छा डॉक्टर साहब, जब आप नए आने वाले डॉक्टर्स को देखते हैं, एंड ऑब्वियसली जैसे हम अभी ओवरऑल बात कर रहे थे, मेडिसिन की फील्ड में भी ये चीज़ें बहुत अपग्रेड हो रही हैं। अब हम AI के दौर के अंदर एंटर हो गए हैं। हम देखते हैं कि डॉक्टर्स भी और प्रोफेशनल्स भी अब इसको डिफरेंट तरीके से लेंगे, एंड ऑब्वियसली आने वाले सालों में भी। अगर आपसे पूछूं मैं कि माशाल्लाह आप इतने सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं, अब जो नए आने वाले डॉक्टर्स हैं, जो प्रैक्टिशनर्स हैं, आप उनको क्या मशवरा देना चाहेंगे हमारे प्लेटफॉर्म से? देखिए, एक्चुअली जो भी फील्ड्स है ना, उनमें लाइक शिद्दत तो आती है, यकीनी बात है, चेंजेस विद द टाइम आती है। और मेडिकल फील्ड तो ऐसी है कि विद इन ईयर्स जो है ना वो एवरी ईयर तो हमारी जो है वो गाइडलाइंस चेंज हो जाती है। बिल्कुल सही। हर चीज रिसर्च हो रही है, एवरी डे रिसर्च हो रही है, एक जगह नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड, ऑल ओवर द ग्लोब रिसर्च हो रही है। बिल्कुल सही। तो उसमें चेंजेस आती हैं, कभी कुछ ज्यादा चीजें जो न्यू चीजें ऐड होती जा रही हैं, बीमारियां तो नई आ ही रही हैं, ठीक है। और देन उसके बाद फिर जब ये चीजें ऐड नहीं होंगी तो फिर सारी चीजें पीछे रह जाती हैं, प्रैक्टिस भी पीछे रह जाती। इंसान उस तरह वो आगे, हॉस्पिटल्स भी इवन के जो है वो उस तरह जो है वो अगर चेंज ना करें, अपने आप को इक्विप ना करें, अपडेट ना करें, तो वो हॉस्पिटल फिर बाय द टाइम फिर ग्रेजुअली दूसरे हॉस्पिटल्स की तरह वो नहीं, वो उनसे कम्पीट कर पाते। राइट। तो डॉक्टर साहब, अगर आप अपने आप को देखें और आज के डॉक्टर्स को देखें, तो आपको क्या लगता है, क्या थोड़ा सा एक डिफरेंस है जो आपको लगता है कि हाँ, ये चीज अब के डॉक्टर्स में मुझे ज्यादा नजर आती है?
they are very studious, they are very sharp, اور like ان کو کوئی بھی چیز جو ہے نا وہ فوری طور پہ وہ کیچ کرتے ہیں. رائٹ. یہ بہت جلدی بہت تیزی سے کیچ کرتے ہیں, نہ صرف ایون ڈاکٹرز بلکہ آج کل کے ہر اسٹوڈنٹ کوئی بھی فیلڈ جی بالکل بہت تیزی سے ہر چیز کیچ بھی کرتے ہیں اور پک بھی کرتے ہیں اور اس کو اپلائی بھی کر دیتے ہیں. بالکل صحیح بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے ڈاکٹر بننے کے بعد آپ کی اپنی شخصیت میں کیا ایک واضح تبدیلی آئی آفٹر بیکمنگ اے ڈاکٹر؟ سب سے پہلے تو میں بہت زیادہ اگریسو تھا. اوکے. بچپن میں بھی, بڑا ہوا تو بھی بہت زیادہ اگریسو تھا. دین اس کے بعد جب بینگ اے ڈاکٹر بنا, اس کے بعد جب میں نے پریکٹس اسٹارٹ کی, اٹس اے پارٹ آف آور ٹریننگ کہ پہلے اگلے کی بات سنیں. بالکل بالکل. سنیں گے تو زیادہ سمجھ آئے گا. بالکل. جب بات سننی شروع کی تو پھر سمجھ آیا کہ انسان کو جو ہے نا سب سے پہلے تو بی پیشنٹ اور زیادہ شاید ایمپیتھیٹک بھی ہو جاتے ہیں, ریلیکس ہو کے اگلے کی بات پہلے سن لیں, دین اس کے بعد ڈیسیجن لینے میں بہت ایزی سے کہتے ہیں آسانی ہو جاتی ہے. بالکل. اور یہ چیز میں نے اپنی لائف میں ہر جگہ اپلائی کی ہے, ہر جگہ, صرف اپنی فیلڈ میں نہیں, اپنی پریکٹس میں نہیں, ہر جگہ میں نے اپلائی کیا, مجھے بڑی کامیابی ملی ہے. بالکل صحیح بالکل. ڈاکٹر صاحب ایک سوال جو میں سبھی ڈاکٹر سے پوچھتی ہوں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ڈاکٹرس کی جو لائف ہوتی ہے اوبویسلی وہ ایک پوری انویسٹمنٹ ہے, آپ کے ٹائم کی, آپ کے ظاہر پیسے کی, آپ کی ہر چیز کی. آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے کہ ڈاکٹرس کی جو قربانیاں ہیں, ایک ایسی قربانی جو آپ کو لگتا ہے شاید سامنے سے بظاہر وہ اتنی نظر نہیں آتی لیکن وہ ڈاکٹر کی قربانی ہے, چاہے وہ اپنے ملک کے لیے ہو, چاہے وہ سروسز جو وہ پرووائڈ کر رہے ہیں اس کے لیے ہو, چاہے وہ پیشنٹس کے لیے ہو؟ دیکھیے قربانی تو بہت ہوتی ہے. سب سے پہلے تو اپنی ٹائم کی قربانی, بچپن سے لے کے جوانی سے لے کے تب بڑھاپے تک, ٹھیک ہے نا. پھر ایک لیول پہ آ کے انسان کو بہت اچھا لگنے لگتا ہے کہ نہیں یار میں نے جو کیا وہ اچھا کیا, اللہ کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ نے میرا ساتھ دیا, میرے گھر والوں نے میرا ساتھ دیا, میں بہت اچھا ہوں, بہت سکون سے ہوں, ریلیکس لائف گزار رہا ہوں, جو بھی کر رہا ہوں ایٹ لیسٹ کہ بہت سکون سے ہوں, ٹھیک ہے نا. قربانی تو ظاہر سی بات ہے ہر چیز کی دینی پڑتی ہے. اپنی انجوائمنٹ کی قربانی, میرے فرینڈس تھے وہ مزے سے انجوائے گھومتے پھرتے تھے, انجوائے کرتے تھے, مجھے بہت شوق تھا کرکٹ کھیلنے کا, بہت کرکٹ کھیلتا تھا. اور اگر مجھ سے پوچھیں کہ میں نے کوئی بہت بڑا کچھ سیکریفائس کیا ہے تو میں یہ کہوں گا کہ میں نے اپنے کرکٹ کو سیکریفائس کر کے جو ہے وہ میں ڈاکٹر بنا ہوں. مجھے کرکٹ بہت اچھا کھیلتا تھا اور بہت شوق تھا. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب میرا اگلا سوال بھی آپ سے یہی تھا, اس کے بعد ہم ٹاپک کی طرف بڑھیں گے کہ ویسے تو آپ نے کہا کہ میں نے ڈیسائیڈ کیا اینڈ اٹ واز مائی ڈیسیژن, ٹرننگ پوائنٹ تھا, بٹ اگر آپ ڈاکٹر نہ ہوتے تو پھر آپ کیا ہوتے؟ اگر آپ فار ایگزامپل ہم ویسے ہی سوچیں کہ اگر آپ ڈاکٹر نہ ہوتے تو پھر آپ کس پروفیشن میں ہوتے؟ کرکٹر ہوتا. اوکے زبردست. آپ اسپورٹس کسی بھی لیول پہ ہوتا, میں اسپورٹس مین ضرور ہوتا, کسی بھی لیول پہ ہوتا, وٹ ایور کلب لیول ہوتا, کسی بھی نیشنل لیول, وٹ ایور جس بھی لیول پہ جاتا, مگر میں کرکٹر ضرور ہوتا. بالکل صحیح بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب ابھی بھی میں کرکٹ کھیلتا ہوں, ایسا نہیں ہے. دیٹس گڈ. اینڈ مجھے لگتا ہے اسپورٹس ویسے بھی بڑا تھیراپیوٹک ہوتا ہے, آپ کو تھوڑا بہت ٹائم نکال کے اٹس ویری گڈ تھیراپی. ڈاکٹر صاحب ٹاپک کی طرف ہم چلیں گے اور آج ہم بات کرنے والے ہیں ڈاکٹر زاہد سے ایکیوٹ وائرل فیور کے حوالے سے. عمومی طور پر بہت سارے لوگ اس کے بارے میں شاید اس طرح سے اویئر نہیں ہوتے. ڈاکٹر صاحب سے آج ذرا جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ ایکیوٹ وائرل ڈاکٹر صاحب بخار جو ہے وہ کیا ہے دراصل. ایکچولی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بہت ساری چیزیں پیدا کی ہیں جن میں سے ایک وائرس بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کچھ وائرس جو ہے وہ نقصان دہ ہوتے ہیں اور کچھ وائرس نقصان دہ نہیں ہوتے. بالکل صحیح. اور یہ وائرس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ کہیں پہ بھی جاتا ہے نا تو وہ باقاعدہ ایک جسے کہتے ہیں کہ وہ سارے سسٹم کو جو ہے نا وہ ڈسٹرب کر دیتا ہے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے نا. تو وائرل انفیکشنز بے شمار طریقے قسم کے ہیں وائرس, اتنے تو ابھی تک ہمیں شاید پتہ بھی نہیں چلے. بالکل بے شمار قسم کے. اور ابھی ریسنٹلی پچھلے 4-5 سالوں میں تو لوگوں نے کافی کچھ سنا تھا جب کووڈ آیا تھا, جی وائرس کے بارے میں کافی پڑھا تھا لوگوں نے. تو جو بھی وائرس ہوتا ہے وہ جب بھی باڈی کے اندر, انسان کی ہیومن باڈی کے اندر کیا اینیمل باڈی کے اندر کہیں جب بھی وہ انٹر ہوتا ہے تو وہ تبدیلیاں لاتا ہے. اور ان تبدیلیوں کی وجہ سے کچھ ایسی علامات کریٹ ہوتے ہیں, ایسے سمٹمس بنتے ہیں جو ظاہر بھی ہوتے ہیں اور
پھر ان کو جو ہے وہ وقتی طور پہ بھی ہوتے ہیں, کچھ سیٹل ہو جاتے ہیں, کچھ کی وجہ سے بھی اور بھی پرابلمس ہوتی ہیں جو آگے چل کے ہم بات کریں گے, جو کہ اور کمپلیکیشنز بھی کریٹ کرتے ہیں وہ. بالکل صحیح. تو اس میں یہ اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹاکنگ اباؤٹ جو ہم بات کر رہے ہیں ایکیوٹ وائرل فیور کی, اگر میں ایک عام فہم انسان کی طرف سے پوچھنا چاہوں تو کون سے ایسے بیسک یا کامن سورسز ہیں یا ایسے لنکس ہیں یا ایسے عوامل ہیں جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ وائرل انفیکشن جو ہے اس کے خطرے کی زیادہ ہمیں پریکاشنری میجرز لینے چاہیے یا زیادہ خطرہ ہوتا ہے؟ دیکھیے کچھ وائرس ایسے ہیں کہ جو کہ ایئر بورن ہیں, ہوا میں اڑ کے چلے جاتے ہیں. کچھ وائرس ایسے ہیں جو کہ ڈراپلیٹس ہیں, وہ بھی چھینک کے ذریعے سے, کھانسنے کے ذریعے سے جو ہے وہ اگلے کو لگ سکتے ہیں. کچھ وائرس ایسے ہیں جو منہ کے راستے سے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ کرتے ہیں. کچھ وائرس ایسے ہیں کہ جو کہ بلڈ کے راستے سے جاتے ہیں, خون کے راستے سے جاتے ہیں. تو ڈفرینٹ روٹس آف جو ہے وہ ان کے ہیں جس سے وہ انسان کے جسم میں, باڈی میں, ہیومن باڈی میں انٹر ہوتے ہیں اور وہ پھر اپنا چینجز لانے کی کوشش کریں. بالکل ٹھیک ہے. میرے خیال ڈاکٹر صاحب اس کو تھوڑا سا آگے ہم یوں بھی الیبوریٹ کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کو تبھی معلوم ہوگا جب آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے اور وہ یقیناً آپ کے مختلف ٹیسٹ کروائیں گے تو زیادہ بہتر طریقے سے اس کا اندازہ ہوگا. ممکن طور پہ ڈاکٹر صاحب ہمارے پوڈ کاسٹ کا مقصد یہ بھی ہے کہ ہم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اویئر کریں. پاکستان میں یہ مجھے لگتا ہے تھوڑا سا ذرا ہمارے لیے انفارچونیٹ ہے کہ لوگ اپنے ہی تئیں سمجھ لیتے ہیں کہ اگر ایک وائرل ہوا ہے تو شاید یہ وہی ہوا ہوگا جو پڑوس میں کسی اور کو ہوا ہے. جب تک ڈاکٹر نہیں ہمیں بتائیں گے تب تک ہم خود سے تو اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. بالکل یہ بات. اگلا سوال ڈاکٹر صاحب میرا آپ سے اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ جو ایکیوٹ وائرل بخار ہے اس کی عام علامات کیا ہیں جس کو سمجھ کر کوئی بھی شخص فوراً یا بر وقت اپنے آپ کو یا اپنے کسی بھی فیملی ممبر کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جائے؟ دیکھیں جی, نام سے ہی ہمیں ظاہر ہو رہا ہے ایکیوٹ وائرل انفیکشن, جو کہ ایکیوٹلی ہوگا. ٹھیک, اچانک سے بچہ رات میں سوئے گا, صبح اٹھے گا یا بیچ رات میں ہی اس کو شدید تیز بخار شروع ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے نا, کب کبھی آنا شروع ہو جاتی ہے. صحیح. ہاتھ پاؤں ٹھنڈے سے محسوس ہوتے ہیں, آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, منہ جو ہے وہ اندر سے لال محسوس ہو رہا ہوتا ہے. کبھی کبھی کچھ وائرس جیسے کہ فلو وائرس ہے وہ ناک سے جو ہے وہ پانی کا اخراج ہوتا ہے, نزلے کی طرح صورت میں ہو رہا ہوتا ہے, پانی بہ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں جو ہے وہ بھوک نہ لگنا, پھر جسم میں تکلیف کا ہونا, شدید تکلیف ہونا. کبھی کوئی وائرس ایسا ہے جو کہ جوڑوں میں, ہڈیوں میں تکلیف کرتا ہے. کچھ وائرس ایسے ہیں جو کہ ہمارے مسلز کو میں تکلیف ہو رہی ہوتی ہے, بہت زیادہ شدید جسم میں درد ہو رہا ہوتا ہے. تو ڈفرینٹ علامات ہو سکتی ہیں وائرس کی. کچھ وائرس جو ہے وہ سر میں درد کرا رہے ہوتے ہیں بہت زیادہ شدید. یہ چیزیں وہ علامات ہیں کہ جس سے دیکھ کے لگتا ہے کہ یہ وائرل انفیکشن زیادہ ہوگا بنسبت کی کسی اور وجوہات سے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم ایکیوٹ وائرل کی بات کر رہے ہیں تو اب اکثر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو یہ جو تمام آپ نے علامات بتائی ہیں اس میں ٹائیفائڈ یا ملیریا کے بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ بھی شاید وائرل کے بیچ کے سمٹمز ہیں. تو صاحب ہم اس کو کیسے ڈفرینشیٹ کرتے ہیں, یا کیا ہر وائرل جو ہو رہا ہے وہ ٹائیفائڈ اور ملیریا ہی ہوگا یا اس میں بھی کچھ مختلف اس کی اقسام ہیں یا اس کے الگ الگ اس کے سمٹمز ہیں؟ دیکھیں, ٹائیفائڈ از اے ڈفرینٹ تھنگ. ٹائیفائڈ جو ہے وہ ایک بیکٹیریا کی وجہ سے ہوتا ہے جس کو سالمونیلا ٹائفی ہم کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی بھی ایک دو اور بھی مزید اقسام ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, مگر ٹائیفائڈ کو اگر دیکھا جائے تو ٹائیفائڈ بڑا سلولی پروگریسو ہوتا ہے, وہ ایک دم سے ود ان آورز نہیں ہوتا. صحیح. ٹھیک ہے نا, اس میں آہستہ آہستہ بخار ہوتا ہے, بھوک ختم ہو جاتی ہے, بچے نکاہت کا شکار ہو جاتے ہیں, اندر سے زبان اور منہ جو ہے وہ اس کا رنگ سفید ہو جاتا ہے, بچوں کا جو ہے وہ رنگ پیلا ہونا سفید سا ہونا شروع ہو جاتا ہے, دیکھنے میں ہی لگ رہا ہوتا ہے. وہ ایک دن یا دو دن میں نہیں ہوتا, وہ آہستہ آہستہ کر کے 4-5 دن کے اندر وہ بخار جو ہوتا ہے, خاص طور پہ ایک ہماری زبان میں کہتے ہیں کہ ٹائیفائڈ کا جو بخار ہوتا ہے وہ لیڈر پیٹرن ہوتا ہے, یعنی کہ سیڑھی چڑھتا ہوا آہستہ آہستہ وہ شروع میں ہلکا ہوگا, پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ 2 دن بعد اور مزید بڑھے گا, پھر 4-5 دن کے بعد جا کے وہ شدید بخار کی شکل اختیار کر لیتا ہے, جس میں پیٹ میں سختی ہو جاتی ہے, پیٹ پھولنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو وہ ٹائیفائڈ ایک ڈفرینٹ چیز ہوتا ہے. ملیریا
جو ہے وہ ملیریا خاص طور پہ ہمارے یہاں بلوچستان میں بہت زیادہ کامن ہے، اور جہاں پہ جنگلات پودے بہت زیادہ ہوتے ہیں یا سندھ کے جو اندرونی حصہ ہے اس میں زیادہ کامن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کراچی میں بھی موجود ہے، ٹھیک ہے، مگر ملیریا میں ہوتا ہے کہ بخار جو ہوتا ہے نا وہ سردی کے ساتھ آتا ہے، بالکل صحیح، بہت زیادہ کپکپی آتی ہے جب بخار چڑھتا ہے، اور وہ پھر بخار جو ہے وہ کچھ گھنٹے کے بعد آہستہ آہستہ جب کم بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے، بالکل ٹھیک، بالکل ملیریا میں خاص طور پہ یہ ہوتا ہے، اور کبھی کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ 2 دن کے بعد بخار آتا ہے، 2 دن بیچ میں نہیں رہتا بخار، 2 دن کے بعد دوبارہ سے بخار آ جاتا ہے، اور وہی اسی طرح شدید تیزی سے ہوتا ہے بخار، بالکل خون کی کمی ہونے لگ جاتی ہے ملیریا میں، عام الفاظ میں کہیں تو تلی بڑھ جاتی ہے ملیریا میں، ٹھیک ہے، یہ وہ علامات ہیں وہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ وائرل انفیکشن میں بیسیکلی ایسا نہیں ہوتا، اس میں اچانک سے ایک دم بخار آئے گا، اور وہ بخار جب تک آپ بخار کم کرنے کی جو دوائیاں ہمارے پاس گھروں میں بھی موجود ہوتی ہیں، میڈیکل اسٹور پہ مل جاتی ہیں، وہ دیتے ہیں تو وہ بخار میں کمی آتی ہے، پوری طرح سے نہیں اترتا وہ بھی۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے اگلا سوال ایکچولی یہی کرنے والی تھی کہ شدید وائرل انفیکشن کے جو خطرات ہیں، اسپیشلی اگر ہم بچوں کی بات کریں، کیونکہ ظاہر آپ ایکسپرٹ ہیں، آپ ہمیں زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں، اس میں ہم نے عمومی طور پر ایک عام رویہ دیکھا ہے کہ لوگ ڈاکٹر کے پاس فوراً نہیں جاتے ہیں، جو بھی اوور دا کاؤنٹر یا جو بھی گھر میں بخار اتارنے کی دوا ہے وہ بچے کو پلا دیں گے، چاہے وہ بڑا ہو یا ہم عمومی طور پر بچوں کی بات کر رہے ہیں، زیادہ دوائی پلا دی، بخار شاید وقتی طور پر اتر بھی گیا، جو بھی نارمل بخار کی دوائیاں ہیں، جو بھی سرپ ہیں، اینڈ دین کیونکہ وہ وائرل ہے اور پھر اس نے واپس سے تیزی پکڑی، تو ڈاکٹر صاحب ایسے میں خطرے سے بچنے کے لیے ہمیں ڈیلے کیوں نہیں کرنا، یہ بھی پلیز بتائیے گا، اور کیا یہ جو پیرنٹس کرتے ہیں عمومی طور پر کہ بچوں کو جو ایک دم تیز بخار چڑھا اور اسی وقت فوراً پیراڈول کا سرپ دے دیا یا دوائی دے دیا، جو بھی دے دیا، اینڈ دین ان کو لگا پٹیاں رکھنا شروع کر دی، اینڈ دین دے تھنک کہ بس اب ٹھیک ہے، ڈاکٹر کے پاس اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اور آگے جا کے خدا نخواستہ وہی وائرل جو ہے وہ جب تک آپ کے پاس آ رہا ہے بچہ تب تک وہ ایک بگڑی ہوئی کیفیت میں آ رہا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب یہ اس بارے میں چاہوں گی ضرور ایجوکیٹ کریں لوگوں کو کہ واٹس دا رائٹ ٹائم کہ جس میں آپ کو فوراً ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے میں آپ کو بڑی اپنی چھوٹی سی ایک ایگزامپل دوں کہ میرے گھر میں بھی اگر جو ہے وہ فریج میں کرنٹ نہیں آتا تو میں اس کا پلگ خود کھول کے ایک دفعہ چیک ضرور کرتا ہوں، جی بالکل، ٹھیک ہے نا، یہ ایک بڑی بیسک سی میں نے کامن بیہیویئر ہے، ہر انسان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یار میں خود سے کچھ ٹریٹ کر لوں، ہو سکتا ہے کہ چند ویسی جو ہے نا وہ پھر ہمارے یہاں متس بھی بہت ساری ہیں کہ یہ بچے کو رات میں نہلا دیا تھا تو اس وجہ سے بخار ہو گیا، بالکل سردی میں باہر چلا گیا تھا تو بخار ہو گیا، رات کو جو ہے وہ اس نے کولڈ ڈرنک پی لی تھی تو اس لیے گلے میں تکلیف ہو گئی۔ یہ تو بہت کامن لائنز ہیں جو مجھے لگتا ہے سبھی پیرنٹس کہتے ہوں گے بچوں سے، ہر کوئی یہی کہہ رہا ہوتا ہے، خاص طور پہ پھر دوسرا کہتے ہیں کہ جو ہے وہ ڈر گیا تھا اس وجہ سے بخار ہو گیا، تو یہ بڑی ہماری متس ہیں بہت زیادہ، جس کو جو ہے وہ ہم بھی ڈیلی روزمرہ سن ہی رہے ہوتے ہیں۔ پھر فائنینشیل برڈن، ظاہری سی بات ہے ہر انسان افورڈیبلٹی کا ایشو آتا ہے، فوراً سے نہیں جا سکتا، کچھ فائنینشیل ایشوز ہوتے ہیں، پھر کچھ مہینے کے کبھی آخر ہو جاتا ہے تو اس میں ظاہری سی بات ہے ہر انسان کو مشکلات آتی ہے، تو ہر کوئی یہ کوشش کرتا ہے کہ میں شاید 1 سے 2 دن گزار لوں اس کے بعد جاؤں، تو اس کے بعد میں جاؤں، یا نہیں ٹھیک ہوتا تو پھر وہ رخ کرتا ہے ڈاکٹر کی طرف آنے کا، اور وہ بھی پہلے تو وہ ایک جنرل ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، دین اس کے بعد جب حالات جنرل ڈاکٹر کے ہاتھ میں بھی نہیں ہوتے یا ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ بچہ ان کا نہیں بہتر ہو رہا تو پھر وہ ایک اسپیشلسٹ کی طرف آتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ تو یہ وہ کوشش یہی ہونی چاہیے کہ دیکھیں بخار کی جب بھی بچے کو اگر آئے تو اس کو کوشش کریں کہ پیراسیٹامول جو سیرپ فارم میں اویلیبل ہے یا ڈراپس فارم میں اویلیبل ہے، واٹ ایور جو بھی وہ ہے دے سکتے ہیں، تاکہ یہ کہ جو ہے وہ ابھی وقتی طور پہ تو فوری طور پہ بخار کو کنٹرول کیا جا سکے، ٹھیک ہے، کیونکہ بچوں میں بخار جب آتا ہے تو بچے کی جو طبیعت ہوتی ہے وہ بڑی گھبرا جاتی ہے، ان کو بہت سارے ایسے بچے میں نے دیکھے ہیں کہ جب وہ جو ہے نا بخار آتا ہے تو وہ وامٹنگز شروع کرتے ہیں اور پھر ایک انزائٹی بھی شروع ہوتی ہے، ایگزیکٹلی، کیونکہ بخار اٹ سیلف پروڈیوس کچھ ایسے جو ہے وہ جب جسم میں کا ٹیمپریچر ہائی ہو رہا ہوتا ہے، بڑھ رہا ہوتا ہے تو کچھ ایسی اندر سے چینجز ہو رہی ہوتی ہیں کہ جو یہ ساری چیزیں انہینس کر رہی ہوتی ہیں، تو اس کی وجہ سے بچے کبھی وامٹنگ شروع کر دیتے ہیں، کبھی ڈائریا ہو جاتا ہے،
پیٹ میں درد ہو جاتا ہے. تو وہ ساری چیزیں پھر جو ہے نا وہ پھر پرابلم جب مل جاتی ہیں, اکٹھی ہو جاتی ہیں, تو وہ بہت زیادہ پرابلم کریٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں. پھر والدین کو بھی سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. تو کوشش یہ کریں کہ بخار کو کنٹرول رکھیں. صحیح. جتنا زیادہ بچے کو بخار کو کنٹرول رکھیں گے وہ بچہ اتنا زیادہ سکون میں بھی رہے گا اور ریلیکس بھی رہے گا, کھانا پینا بھی کرتا رہے گا. کیونکہ وائرل انفیکشن میں سب سے امپورٹنٹ چیز اگر میں کہوں نا تو یہ ڈائٹ ہے. رائٹ. اچھی ڈائٹ وائرل انفیکشن کے لیے بہت ضروری ہے. کسی بھی قسم کے وائرل انفیکشن کو فائٹ کرنے کے لیے اچھی ڈائٹ بہت ضروری ہے, اچھی ہائیڈریشن بہت ضروری ہے. بالکل صحیح. پھل فروٹس جتنے بھی ہیں اللہ تعالیٰ نے جس موسم میں جو پھل پیدا کیے ہیں وہ ضرور کھانے چاہیے. خاص طور پہ بخار میں یا وائرل انفیکشنز میں تو فروٹس کو ضرور استعمال کریں. اس سے بہت ساری چیزیں ملتی ہیں. ہائیڈریشن اچھی ہوتی ہے, وٹامنس ملتے ہیں, گٹ کو جو ہے وہ پراپر موومنٹ ملتی رہتی ہے, تو کوئی پیچیدگی کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوتی. اچھا ڈاکٹر صاحب, از اٹ ٹرو جو یہ ہم کہتے ہیں کہ کچھ وائرل ایسے ہوتے ہیں جن کا کچھ سیزن ہوتا ہے, کہ کچھ خاص سیزن ایسے آئے ہیں جس میں بچوں کو اسپیشلی یا بڑوں کو بھی جلدی یہ وائرل ہو رہے ہیں, یعنی ایک دفعہ ٹھیک ہوئے, دوائی کھا لی, اس کے بعد تھوڑے دنوں کے بعد دوبارہ سے یہ چیز ہو گئی, تو کیا یہ صحیح بات ہے ڈاکٹر صاحب جو ہم عمومی طور پر سنتے ہیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیے ہمارے یہاں بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ ہمارے یہاں پوری دنیا میں یہی ہے کہ فلو کا بھی ایک سیزن ہوتا ہے. بالکل جیسے آج کل ہم ہر دوسرے تیسرے شخص کو دیکھ رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اور فلو کا جو وائرس ہے وہ ایک اکیلا وائرس نہیں ہے, اس کی ٹائپس ہیں. ویری ٹرو. ڈفرینٹ ٹائپس ہیں اس کی. ٹھیک ہے, تو جب ایک ٹائپ کا فلو کا وائرس ہو گیا ہے, اس سے بچہ انفیکٹڈ ہو گیا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ کسی دوسری ٹائپ کا فلو وائرس لگ جائے. صحیح. ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی پرابلم سارا یہی ہوتا ہے کہ وہ ہر مہینے میں 2-3 دفعہ اس سیزن میں بچہ اگر بیمار ہو رہا ہوتا ہے تو گھر والے بھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار ہمارا بچہ ابھی 15 دن پہلے بیمار ہوا تھا, ابھی دوائی دی, اب دوبارہ بیمار ہو گیا. مسئلہ کیا ہے؟ ہاں, تو بات تو ساری یہ ہے کہ ہم ایک تو جو ہے وہ کنٹرول رکھیں, ہائیجین بہت امپورٹنٹ ہے, اور تھوڑا سا لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن کی طرف بھی زیادہ جائیں. رائٹ. اوور کراؤڈنگ والے ایریاز میں زیادہ نہ جائیں. سب سے بڑی بات یہ ہے ایسے جگہ پہ جہاں جائیں جہاں پہ بہت زیادہ دھواں ہو, بہت زیادہ ایٹماسفیئر اچھا نہ ہو. ٹھیک ہے نا. ہینڈ واشنگ کا خیال بہت ضروری ہے. بالکل. گھر سے باہر سے کوئی بھی اگر آ رہا ہے تو وہ پہلے ذرا ہاتھ منہ دھو لے, تاکہ اپنے جتنے بھی اگر کچھ وائرس اس کے ہاتھ میں لگا ہوا بھی ہے تو وہ واش آؤٹ ہو جائے. True. اس کے بعد وہ اپنے جو ہے وہ کھانے پینے کا کچھ کر سکتا ہے, یا بچوں کے ساتھ کھیلے یا ہاتھ ان کو لگائے. تو بہتر یہ کہ پہلے ہائیجین کا خیال ہے. بالکل صحیح. بالکل ہائیجین بہت امپورٹنٹ. اور ایک چیز میں جو ہے وہ ایڈ کرنا چاہوں گا, کیونکہ کچھ ہمارے یہاں یہ بھی پرابلمس آتی ہیں, دیکھنے میں آتا ہے کہ جو ہے وہ میڈیسن, جیسے ابھی آج کل سیزن چل رہا ہے, تو اب میں نے ایک میڈیسن والدین نے دوائی استعمال کی اور اس کے بعد اس کو جو ہے وہ بند کر کے فریج میں رکھ دیا. 10 دن کے بعد یا 15 دن کے بعد یا 1 مہینے کے بعد یا 2 مہینے بعد بچہ جب دوبارہ بیمار ہوتا ہے تو وہی میڈیسن نکالی اور فریج سے نکال کے اس کو جو ہے وہ ہلا کے انہوں نے پلا دی. دیکھیے ہر چیز کا جو ہے نا وہ ایک میڈیسنز ہوتی ہیں, ان کے اندر بھی پریزرویٹیوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو جب آپ اس کو ایک دفعہ اوپن کر لیتے ہیں نا تو اس کی بھی ایک جو ہے نا وہ ایکسپائری ہوتی ہے. اس کے بعد وہ جو پریزرویٹیو جو ہے وہ ختم ہونے لگتے ہیں, اپنا کام ختم کرنے ایکسپائر ہونے لگتے ہیں, تو میڈیسن کی جو افیکٹونیس ہے نا وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. پھر وہ یہی والدین یہ کہہ رہے تھے کہ ابھی ہم نے دوائی جو دی ہے اس سے تو اثر ہی نہیں ہو رہا. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ نے کوئی بھی دوائی لی ہے تو میکسیمم اس کو بس 25 سے 28 دن تک استعمال کر سکتے ہیں. خاص طور پہ یہ جو سمپل پیراسیٹامول وغیرہ کی جو دوائیاں ہیں جو کہ لیکوڈ فارم میں ہوتی ہیں. صحیح. جو پاؤڈر فارم والی دوائیاں ہیں وہ نہیں, وہ تو 7 ڈیز یا 5 ڈیز میں ایکسپائر ہو جاتی ہیں. بالکل صحیح. بالکل صحیح. تو ڈاکٹر صاحب ایک بہت امپورٹنٹ سوال کہ اب کیونکہ ہم وائرل بخار کی بات کر رہے ہیں اور یہ بھی ابھی آپ نے خود ہی بہت خوبصورت طریقے سے الیبوریٹ کیا کہ یہ جلدی بھی ہونے کے چانسز ہوتے ہیں, ہو بھی جاتا ہے. کیا پاکستان میں اب کچھ ایسی ویکسینز موجود ہیں کہ جس کو ایز پریکاشنری میجر ہم بچوں کو لگوا سکتے ہیں تاکہ بچے ایٹ لیسٹ جلدی اس بخار سے افیکٹ نہ ہوں؟ جی بالکل.
खास तौर पे फ्लू वायरस की वैक्सीन मौजूद है। ठीक है। ठीक है, उसमें 4 इकसाम के जो फ्लू टाइप्स जो है वो फ्लू के जो वायरस हैं उनसे बचाव की वैक्सीन है और वो हर साल लगानी होती है। बेसिकली वो आती भी, वो स्टार्ट भी वो इसी सीजन में ही होती हैं। सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट होती हैं, जो कि तकरीबन कोई 8-9 महीने तक की काफी हद तक जो है वो सिम्टम्स को कंट्रोल रखती हैं। बहुत ज़्यादा अलामात नहीं होती, बहुत मामूली सी अलामात होती हैं या होती ही नहीं है अमूमन। बच्चा तो बच जाता है, बच्चे को ज़्यादा तबीयत खराब नहीं होती। सही। तो ज़रूर वैक्सीन्स लगाएं। इसके अलावा और भी बहुत सारी वैक्सीन्स हैं जो है वो मीजल्स खसरा से बचाव की। लास्ट ईयर अगर आपको याद हो, लास्ट ईयर मार्च और अप्रैल के महीने में खसरा का बहुत शदीद आउटब्रेक, जिसको हम मीजल्स कहते हैं, आउटब्रेक हुआ था बहुत ज्यादा, और अभी भी हो ही रहा है। अभी भी कंटिन्यूसली मुसलसल मरीज जो है वो खसरा के अक्सर आते रहते हैं। बिल्कुल सही। तो उससे बचाव की वैक्सीन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि खसरा तो एक ऐसा वायरल इन्फेक्शन है कि जो कि बहुत शदीद तरीके से नुकसान पहुंचाता है। बिल्कुल ठीक है, तो उससे बचाव की वैक्सीन है। छोटी खसरा होती है, रूबेला उसके साथ, मीजल्स के साथ ही लगती है, उससे बचाव की वैक्सीन है। और भी बेशुमार किस्म की वैक्सीन हैं जिससे जो है वो हम बच सकते हैं, बीमारियों को लिमिट कर सकते हैं। अलामात उतनी शिद्दत की नहीं होती, उसकी उतनी कॉम्प्लिकेशंस नहीं होती जो कि बगैर वैक्सीन के बच्चों में होती। तो डॉक्टर साहब बिल्कुल बस प्रोग्राम को कंक्लूड करूंगी और एक आखिरी सवाल करूंगी कि वायरल बुखार की पेचीदगियों से बचने के लिए जब आपके पास कोई भी पेरेंट आता है अपने बच्चे को लेके, या इवन कोई भी अडल्ट आता है, डू यू सजेस्ट देम कि आप ठीक है इसका तो ट्रीटमेंट करवा लें, लेकिन आप उनको प्रॉपर बाकायदगी से वैक्सीन भी लगवाएं? क्योंकि डॉक्टर साहब हमारे यहाँ व्हाट आई सी इज कि एक खास ही तबका है जो शायद वैक्सीन की तरफ जाता है। अभी भी बहुत सारे लोग, जितनी वैक्सीन आपने बताई हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, अभी भी लोग वैक्सीन से घबराते हैं और बहुत दफ़ा तो लोग उसको इतना ज़रूरी भी नहीं समझ रहे होते। डॉक्टर साहब, तो मैं चाहूँगी कि प्रोग्राम में, क्योंकि हमने आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात की है, एंड लिसनर्स को, व्यूअर्स को भी मैं कहूँगी कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जो हमने आपके लिए जब हमने बताया था, और काफ़ी सारे सवाल को मैंने कवर करने की भी कोशिश की। और डॉक्टर साहब अगर हम टॉपिक को कंक्लूड करें, सो वैक्सीन कितनी इम्पॉर्टेंट है स्पेशली वायरल के लिए, और आप अपने पेशेंट्स को अमूमी तौर पर अपार्ट फ्रॉम योर ट्रीटमेंट क्या मशवरा देते हैं जो कि बहुत ज़रूरी है इसमें? देखिए, एक्चुअली बात ये है कि बात सारी होती है प्रायोरिटी की। ठीक है ना, आपने अपने बच्चे की हेल्थ के ऊपर कितनी प्रायोरिटी देनी है। बिल्कुल। हम लोग ये तो सोचते हैं कि यार बच्चे की अच्छी जगह एजुकेशन हो जाए, अच्छे स्कूल में पढ़ा लें, अच्छे कपड़े पहन लें, ब्रांडेड चीजें ले लें। वो हम ये प्रायोरिटी, बात सारी प्रायोरिटी इसलिए कह रहा हूँ, प्रायोरिटी क्या है, ठीक है ना। उस वैक्सीन के ऊपर हम लोग ना गौर करते हैं, ना ही ज्यादा वो वालिदैन जोर भी करते हैं। बिल्कुल। जब हम उन्हें कह रहे होते हैं, उन्हें एडवाइस कर रहे होते हैं, बहुत कम लोग ऐसे हैं, हार्डली मैं कहूँगा कि मुश्किल से 10 या 15% लोग ऐसे होंगे कि जो कि खुद से पूछते हैं कि डॉक्टर साहब बच्चे को वैक्सीन कौन कौन सी कराएं, और ये जो हम वैक्सीन करवा रहे हैं या जो वैक्सीन हो रही हैं ये सही हैं, ये एनफ है, या मजीद कुछ और भी वैक्सीन हमने लगानी। बिल्कुल सही। या जो सालाना वैक्सीन अगर जैसे कि फ्लू की आती है वो हम कब लगवाने के लिए, कब लगवाएं, हम कहाँ से लें, हम कैसे करें, उसको कैसे क्या करें। राइट। ये बहुत कम पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि जो कि ये सवालात करते हैं। जी। अमूमन हमारे यहाँ यही सबसे बड़ा मसला है कि वैक्सीन के ऊपर जोर है ही नहीं, लोग उतना ज्यादा वो फोकस भी नहीं कर रहे होते उसको, उतना ज्यादा वो कहते चलो ठीक है, सही है, हो जाएगी, जब अभी नहीं है चलो 10 दिन बाद करा लेंगे, अभी नहीं चलो 15 दिन बाद करा लेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वैक्सीन बीमारी से बचाव के लिए है, बीमारी के अलामात को कम करने के लिए है, नुकसान से बचाने के लिए। बिल्कुल सही। ठीक है ना, तो वैक्सीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं अभी भी आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से कोशिश जरूर जोर दूंगा कि वैक्सीन को जरूर लगवाएं। आपके बच्चों की जो भी वैक्सीन हैं वो बिल्कुल लगवाएं, जहाँ पे से भी आप लगवा रहे हैं, जो भी स्केड्यूल है, जो जिस तरह भी है वो पूरी करवाएं, कोर्स भी पूरा करवाएं। प्लस इसके अलावा जो गवर्नमेंट की जो मुहिम आ रही होती है आउटब्रेक्स के बाद, खास तौर पे उसको जरूर फॉलो करें। अब तो गवर्नमेंट हमारी इतना कर रही है कि स्कूलों में जाके भी वैक्सीन लगा रही है। बिल्कुल सही बात। ये बहुत जरूरी है, क्योंकि जिस एज ग्रुप के लिए जो वैक्सीन लग रही होती है उस पर जरूर उसको सुने, उसमें अपने बच्चे को जरूर वो वैक्सीन लगाएं। सही। वो बहुत सारे, वो एक जो है ना, एक इंजेक्शन, एक सुई जो है ना, वो
बहुत सारी सुइयों से बचाने के लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट बात डॉक्टर, और बहुत सारी तकलीफ से बचाने के लिए है, क्योंकि सीधी बात ये है, एक आम बात, मैं जनरल बात आपको ये बताऊं, क्योंकि अगर घर में कोई एक भी बच्चा बीमार होता है ना, तो पूरी फैमिली डिस्टर्ब होती है, बहुत इफेक्ट होते हैं, बिल्कुल सही बात। जितने दिन वो बीमार रहता है बच्चा, वो पूरी फैमिली उतने दिन डिस्टर्ब रहती है। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है आपके बच्चे की सेहत के लिए। और दूसरी एक बात और भी मैं आपको बताऊं, ऐड कर दूं, कि बीमारी के दौरान बच्चा जितने दिन बीमार रहता है और साथ में जितने दिन वो दवाइयां ले रहा होता है, वो उतने दिन बच्चा बहुत स्ट्रेस में होता है, उतने दिन वो बढ़ नहीं रहा होता। अगर वो छोटा होता है तो उसका वजन भी नहीं बढ़ रहा होता, उसकी ग्रोथ रुकी भी होती है एक जगह। तो जरूरी ये है कि वैक्सीन लगवाएं, जितनी बीमारियों से बचाव की वैक्सीन अवेलेबल हैं वो जरूर लगवाएं। और जैसे आपने कहा कि खुराक पर भी तवज्जो ज्यादा दें। खुराक तो जरूर इम्पोर्टेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट। जो बच्चों के लिए मील होते हैं, हम एडवाइस करते हैं पेरेंट्स को कि इतने 5 खाने दिन में जरूर बच्चों को खिलाएं। राइट। ठीक है, तो उसमें डिफरेंट खाने, वो जो भी आप देना चाहें, घर के आपके इनके किचन में वालिदैन की जो भी मौजूद हो, घर के किचन का जो भी देना चाहें वो जरूर दें, उसमें कोई मना नहीं है। बिल्कुल सही। कोशिश करें कि जंक फूड से अवॉइड करें, ताकि आपके बच्चों की सेहत भी रहे और आपकी जेब पे भी भारी ना। एग्जैक्टली, आपकी बजटिंग भी आसान हो। दैट्स वेरी ट्रू। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने बहुत खूबसूरत तरीके से आज के टॉपिक को एलैबोरेट भी किया, कंक्लूड भी किया। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का जो बिल्कुल हमारा लास्ट सेगमेंट है थोड़ा इंटरेस्टिंग होता है। उसकी वजह ये है कि हम ऑडियंस को चाहते हैं कि जब आप हम एक सीरियस गुफ्तगू कर रहे होते हैं, तो जब हम प्रोग्राम को कंप्लीट करें तो जरा लाइटर नोट पे करें, रैपिड फायर हम अपने सेगमेंट को कहते हैं। एंड ऑफ कोर्स आप समझ गए होंगे रैपिड फायर का मतलब ये है कि आप डॉक्टर साहब वैसे ही बहुत, मुझे लग रहा है सॉर्टेड जवाब दे रहे हैं, तो ये तो सेगमेंट आपके लिए बहुत आसान होगा। जो भी पहला आपके जहन में वर्ड आए आप हमें जरूर बताइएगा। डॉक्टर जाहिद, आप अपने फोन में सबसे ज्यादा एप्लीकेशन कौन सी यूज करते हैं? कौन सी ऐप है जो आप बहुत ज्यादा यूज करते हैं? यूज द मोस्ट? फेसबुक। ओके। आपका पसंदीदा मौसम कौन सा है? विंटर। डॉक्टर साहब, आपको जो आपका माशाल्लाह काम है, स्पेशली जब हम पीड्स की बात करते हैं, उसमें कोई एक ऐसी मिथ जो आपको लगता है कि अभी भी बहुत कॉमन है और मैं हर बार अपने पेशेंट्स को वो क्लियर करता हूँ, दिस इज वेरी कॉमन इन पाकिस्तान, वो क्या है? एक तो है नहीं, बेशुमार है। कोई एक जो आपको हर रोज सुनने को मिलती है इन योर प्रैक्टिस? रात को नहला दिया था, इसकी बुखार हो गया। बिल्कुल ठीक है। आजकल सबसे ज्यादा सीजनल, सबसे ज्यादा जिसकी वजह से फिर बहुत सारे बच्चों को माएं नहलाती ही नहीं है कि बच्चे जो है वो सर्दी। बिल्कुल सही बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, कोई एक ऐसी रिसेंट किताब या कोई मूवी या डॉक्यूमेंट्री जो आपने देखी, आपने एंजॉय की और आप हमारी ऑडियंस को भी जरूर सजेस्ट करें कि जरूर पढ़ें या देखें, कभी भी आपने जिंदगी में पढ़ी हो, कोई किताब, कोई डॉक्यूमेंट्री देखी हो, हमसे शेयर करना चाहें? वैसे मुझे बुक्स और मूवीज देखने का तो टाइम राइट, ऑब्वियसली, बिल्कुल। बट ऑन अ लाइटर मूड मैं कहूँगा कि अगर मैंने जो अब तक पिछली अपनी लाइफ में जो किताब पढ़ी है उसको समझ रहा हूँ जी, मेरी वाइफ। बिल्कुल ठीक है। तो डॉक्टर साहब, वो तो फिर आप मुझे लगता है ताउम्र पढ़ते रहेंगे किताब, उसके लिए तो फिर हम आपको दोबारा किसी और शो पर बुलाएंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, आप अपनी जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं या जो आपके रिमाइंडर्स होते हैं, डू यू राइट नोट्स या आप भी अब आज के जमाने की तरह उसको जो है वो फोन पर रिमाइंडर के तौर पे लगाते हैं आप? नहीं, मैं अभी भी जो है वो मैं सारी चीजें बाय हैंड अपनी राइटिंग से अपनी जितनी भी इम्पोर्टेंट डेट्स हैं उनको अपनी लिख के। और ये क्वेश्चन हम डॉक्टर साहब इसीलिए पूछते हैं क्योंकि आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बाकायदा लिख के अपनी इंपॉर्टेंट डेट्स को याद रखते हैं, बड़ी अच्छी रेजोनेशन होती है सर। राइट डॉक्टर साहब, वैसे तो माशाल्लाह आपने बहुत कुछ अचीव कर लिया, लेकिन कोई एक ऐसी स्किल डॉक्टर जाहिद को अभी भी कई दफा लगती है कि मेरे पास काश ये स्किल भी होती है, अपार्ट फ्रॉम योर वर्क एंड स्टडीज एंड एवरीथिंग, एक स्किल जो आप चाहते हैं कि शायद ये भी मेरे पास होती? I want to swim in a deep sea. Okay, that's very amazing और बड़ा डिफरेंट भी है ये, बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, आपके लिए ज्यादा थेरेप्यूटिक क्या होता है आफ्टर योर प्रैक्टिस एंड मसरूफियत? आप उसको किस तरह से देखते हैं जब आपको थोड़ा सा मौका मिले रिलैक्स करने का? आप किताब पढ़ लेते हैं, खाना खा लेते हैं, आपकी या आपको क्या लगता है कौन सी ऐसी एक्टिविटी है जो आपके लिए बड़ी थेरेप्यूटिक होती है व्हेन यू नीड टू रिलैक्स? मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बच्चों के साथ एंजॉय खेलूं, जबरदस्त एंजॉय टाइम, वो जितना मेरे पास जो है ना वो टाइम हो मैं अपने बच्चों के साथ स्पेंड करूं। बिल्कुल
बिल्कुल ठीक। कोई भी डॉक्टर साहब एक ऐसा गोल या कोई एक ऐसी ख्वाहिश या कोई आपका एक ऐसा प्लान जो कि शायद पाइपलाइन में हो और आप ये चाहते हैं कि मैं उसको इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट ईयर में कंप्लीट कर लूँ, वो क्या है जो आप हमारे साथ भी शेयर करना चाहें? अब एक्चुअली ये तो सीक्रेट होता है। नहीं, बट रिलेटेड टू योर वर्क या जैसे हम बहुत कुछ दफा ये होता है। आर्टिकल्स हैं, जी जी जी, एक आर्टिकल है उसका मेरा प्लान है कि मैं वो पब्लिश करूँ। नेक्स्ट ईयर जो है वो मेरा कंप्लीट हो जाए, राइट। तो उसको इंशाल्लाह फिर मैं जो है वो ज़रूर कोशिश करूँगा कि वो पब्लिश हो, राइट। ठीक है, और देन उसके बाद फिर क्या होता है, इंशाल्लाह let's see, ताला, बिल्कुल hopeful। सही। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और Thank हमें you। बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। एंड आई एम श्योर कि हमारे देखने वालों को, ऑडियंस को, सुनने वालों को भी आज के प्रोग्राम से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कोशिश यही होती है हमारी कि हम आपके लिए वो सारे टॉपिक्स लेकर आएँ जो आप सुनना भी चाहते हैं, समझना भी चाहते हैं। और मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि जब भी हमारे पास डॉक्टर्स आते हैं, उनको सिर्फ सुना ना करें, हम आपको उन तक पहुँचाते हैं और उन्हें आप तक पहुँचाते हैं ताकि आपके मसाइल का वो हल निकाल सकें। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात होगी एक और नए एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।